نجم بھائی بریک سے پہلے میں لنک آپ کے پاس چھوڑ کر گیا تھا کہ 27ویں آئینی ترمیم جیسی کوئی بات نہیں ہے، تو یہ پھر کس چیز کا شور مچتا ہے بار بار کہ کوئی آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے، اس میں پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہو جائے گا۔ 27ویں آئینی ترمیم آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی ڈیبیٹ شروع ہوئی ہے اور مختلف ایشوز ہیں، کیونکہ اس وقت یہ سوچ لیا گیا ہے کہ ہم نے سسٹم کی اصلاح کرنی ہے، اس نظام کو بہتر بنانا ہے۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ ابھی فوری طور پہ کچھ ہونے جا رہا ہے، لیکن حکومت کے پاس 2/3 اکثریت آ چکی ہے اور ایسی اکثریت ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے بغیر بھی حکومت جو ہے وہ ترمیم کرنے کی پوزیشن میں، آئین میں ترمیم کرنے کی پوزیشن میں آ گئی ہے، لیکن کوششیں کی جا رہی ہے کہ اس سے پہلے ایک قومی اتفاق رائے پیدا کیا جائے اور سسٹم کی اصلاح کی جائے۔ میں بطور صحافی جو دیکھ رہا ہوں کہ اس وقت جو ڈیبیٹ شروع ہوئی ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ آگے آنے والے وقت میں جب یہ حکومت اپنی مدت پوری کر کے جاری ہوگی تو اس وقت تک ہمیں ایک بہت ہی مختلف سسٹم مل چکا ہوگا یا آ چکا ہوگا، کیونکہ اس وقت سارے کا سارا زور اس بات کا ہے کہ ہم اس سسٹم کو بہتر کیسے بنا سکتے ہیں، اس میں ڈیلیوری جو ہے اس کو بہتر کیسے کر سکتے ہیں، گورننس کو کیسے جو ہے بہتر کر سکتے ہیں، خاص طور پہ جو صوبوں کا موجودہ نظام موجود ہے، اس بحث شروع ہو چکی ہوئی ہے کہ یہ نظام کس حد تک ڈیلیور کر رہا ہے اور کیا یہ فطری بھی ہے، کیا یہ ملک کے مفاد میں بھی ہے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ پاکستان کی آدھی سے زیادہ آبادی لے کر بیٹھا ہوا ہے، ایک صوبہ جو ہے وہ آدھے سے زیادہ آدھا رقبہ لے کر پاکستان کا بیٹھا ہوا ہے، اور کیا اس کے ذریعے دور دراز کے علاقوں میں لوگوں کے مسائل حل ہو رہے ہیں، اس کا متبادل کیا ہے، اس پر کوئی ابھی کنسنسس نہیں ہے، لیکن ایک ڈیبیٹ شروع ہو چکی ہے۔ لیکن آپ کہتے ہیں کہ ڈیبیٹ اس کے اوپر ہے، آسمان چودھری صاحب آپ کو لگتا ہے کوئی ڈیبیٹ موجود ہے 27ویں آئینی ترمیم کی، یا کچھ ذہنوں کا یہ خیال ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم میں کچھ چیزیں رہ گئی ہیں لہٰذا 27ویں آنے والی ہے؟ دیکھیں بازگشت تو ہم اس کی سنائی ہمیں دے رہی ہے، چاہے اسحاق ڈار صاحب سے یہ سوال ہوا، انہوں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے، رانا ثناءاللہ صاحب سے سوال ہوا ایسی کوئی بات نہیں، مجھے تو لگ رہا ہے یہ ویسا ہی مسودہ ہوگا، رات 2:30 بجے تک اراکین پارلیمان کے اندر بیٹھے رہیں گے، اور آپ کو یاد ہوگا جب 26ویں آئینی ترمیم ہو رہی تھی تو اس وقت وزیر قانون نے کہا جی مجھے مسودہ ابھی ملا ہے، اور ممبران نے ایون ابھی دیکھا نہیں تھا تو ووٹنگ ہو گئی تھی، اور وہ 26ویں آئینی ترمیم جس طرح سے پاس ہوئی وہ ہم سب کے سامنے، ڈیبیٹ تو خیر سے شروع ہو گئی ہے، اور ایک دیکھیں ایک بڑی اسٹرانگ اوپینین یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ زرداری صاحب جس 18ویں ترمیم کا بڑا کریڈٹ لیتے تھے، NFC ایوارڈ کا بڑا چرچا ہوتا تھا، صوبائی خود مختاری کا چرچا ہوتا تھا، تو کیا اپنے ہاتھوں سے ہی جو انہوں نے اس وقت بڑے کارنامے انجام دیے تو اس پہ وہ کل کو سائن کر رہے ہوں گے، یہ بھی ایک ڈیبیٹ ہے، لیکن جنہوں نے فیصلے کروانے وہ فیصلے ہر حال میں ہو جائیں گے کہ ہوں گے، اور ہمیں اچانک خوشخبری سنائی جائے گی کہ اچھا یہ جو نجم صاحب نے بات کی ہے میڈم، جو نجم صاحب نے بات کی ہے کہ اس میں صوبوں کی تقسیم کا معاملہ ہے یا مزید صوبے بنانے کا معاملہ ہے، انتظامی یونٹس کا معاملہ ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی پاکستان کے حق میں کوئی بات ہو رہی ہے، اس کو کم از کم آ جانا چاہیے؟ ٹھیک ہے آپ یہ کہیں کہ بہت سارے معاملات جو عدالتوں سے متعلق تھے وہ نہ چھیڑے جائیں، لیکن کیا انتظامی یونٹس کے حوالے سے، پاکستان کے نظام میں اصلاح کے حوالے سے یہ ڈسکشن نہیں ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے، دیکھیے میں تو اس چیز کے حق میں ہوں، ضرور ڈسکشن ہونی چاہیے۔ دیکھیے ایک اگر پنجاب اتنا بڑا صوبہ اور اس کے اتنے بڑے ڈویژنز ہیں تو وائی ناٹ، ہم صدرن پنجاب کو صوبہ بنانے کی بات سنتے تھے، اس بیسس پہ تمام پارٹیز ووٹ بھی لیتی تھی، اور آج تک وہ چیز نہیں پاسبل ہو سکی۔ اگر چھوٹے انتظامی یونٹس بنا دیے جاتے ہیں، صوبوں کو ایک بڑے صوبے کو کٹ کیا جاتا ہے، میں پنجاب کی بات نہیں کر رہی، پھر اس میں تمام صوبوں کو شامل کیا جائے، لیکن جب سندھ کی بات آتی ہے تو وہ آپ کو پتا ہے کہ سندھ قوم پرست جماعتیں کس طرح سے ریاکٹ کرتی ہیں، بشمول پاکستان پیپلز پارٹی، بلاول بھٹو زرداری کو آپ نے سنا ہوگا، وہ کہتے ہیں جی سندھ کی بات کرتے ہیں، سندھ کھپے اور ہم سندھ کے ٹکڑے ہو ہی نہیں سکتے، ہماری لاشوں پہ چل کے یہ معاملہ ہوگا۔ تو اگر پنجاب کو آپ یونٹس میں بنا سکتے ہیں تو سندھ کو بھی بنایا جا سکتا ہے، KP کو بھی کیا جا سکتا ہے، بلوچستان کو بھی کیا جا سکتا ہے، اور اگر یہ پاکستان کے حق میں یہ بات جا رہی ہے کہ انتظامی یونٹس پہ مشتمل صوبوں کو ڈیوائیڈ کیا جائے تو پھر یہ باقی پاکستان میں بھی یہ رول بننا چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا، میں نجم صاحب سے میں چاہ رہا تھا کہ ایک چھوٹا سا، میں اختتام کی طرف جا رہا تھا تو چھوٹا سا میں کمنٹ لے لوں۔ نجم بھائی جہاں پولیٹیکل اسٹیبلائزیشن نہ ہو، ایک پارٹی کا سربراہ جیل میں ہو اور حالات معاملات کوئی سیاسی طور پہ استحکام کا شکار نہ ہو، وہاں پر یہ ڈائلاگ، اس طرح کی باتیں، اس طرح کی چیزیں، صوبے بنانے کی بات، یہ کوئی کامیاب ہو سکتی ہیں؟ یہ ایک طرفہ ہو گیا سب کچھ؟ دیکھیے اس میں قصور کس کا ہے؟ اگر عمران خان صاحب 9 مئی نہ کرتے تو میرا خیال ہے کہ وہ کافی حد تک سسٹم کا حصہ بھی ہوتے اور وہ
9 मई हम बार बार 9 मई की संगीनी को भूल जाते हैं। ये वो काम था जो भारत भी नहीं कर सका था, और ये वो काम था अगर ये कब हो जाता तो इसके बाद फवाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन के घरों पर हमले हो चुके होते और आज शायद उनमें से आधे से ज्यादा जिंदा भी ना होते। ये एक बहुत खौफनाक काम था, और अगर रियासत ने इसको रोका है और इस पर काबू पाया है तो हम बार बार कौमी इत्तेफाकी राय की बात करते हैं, तो इसकी राह में रुकावट कौन बना है? कौन कहता है कि पाकिस्तान को डिफॉल्ट कर दिया जाए? कौन मुहिब वतन पाकिस्तान इसकी सपोर्ट कर सकता है? कौन कहता है कि रेमिटेंसेस ना भेजी जाएं? किसने जो है पाक भारत जंग के दरमियान इंडिया का बयानिया जो था वो पेश किया? मेरी तो बहुत ख्वाहिश है कि पाकिस्तान इमरान खान साहब जो है ऐसी सियासत ना करते, वो जरूर इख्तलाफ करते, वो जरूर एस्टैब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना बनाते, लेकिन पाकिस्तान तो हम सब का है। बहुत बहुत शुक्रिया नजम वली खान साहब, सर आपका भी आपने वक्त निकाला, आसमा चौधरी साहब आपका भी। नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब आएंगे तो राह का एक बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया और कराची से जो है वो ये धमाका हुआ है।